बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। सीरतुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले की एक नई वीडियो के साथ मैं हूं इफ्तिखार अली गिलानी। नाज़रीन इकराम, साबका वीडियो में आपकी खिदमत में गार हिरा और पहली वही के हवाले से गुफ्तगू की थी। आज हम उस सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। पहली वही के बाद कुछ अरसे के लिए फितरतुल वही होती है, यानी कुछ अरसे के लिए वही बंद हो जाती है और फिर हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम दोबारा तशरीफ़ लाते हैं। हाफिज़ इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि वही की चंद रोज़ा बंदिश इसलिए थी ताकि आप पर जो खौफ तारी हो गया था वो रुखसत हो जाए और दोबारा वही की आमद का शौक़ और इंतज़ार पैदा हो जाए। चुनाचे जब हैरत के साए सुकड़ गए, हकीकत के नुकूश पुख्ता हो गए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यकीनी तौर पर मालूम हो गया कि आप अल्लाह तबारक व तआला के नबी हो चुके हैं और आपके पास जो शख्स आया था वो वही का सफ़ीर और आसमानी खबर लाने वाला फरिश्ता है, और इस तरह वही के लिए आपका शौक़ और इंतज़ार इस बात का ज़ामिन हो गया कि आइंदा वही की आमद पर आप साबित कदम रहेंगे और इस बोझ को उठा लेंगे। तो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम दोबारा तशरीफ़ लाए। दूसरी वही में सूरह अल-मुदस्सिर की इब्तदाई आयात में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कई हुक्म दिए गए जो बज़ाहिर तो बहुत मुख्तसर और सादा हैं, लेकिन हकीकतन बड़े दूररस मकासद पर मुश्तमिल हैं और हक़ाइक़ पर इनके गहरे असरात मुरत्तब होते हैं। चुनाचे इंजार की आखिरी मंजिल ये है कि आलम वजूद में अल्लाह तबारक व तआला की मर्ज़ी के खिलाफ जो भी चल रहा हो उसे उसके पुरखतर अंजाम से आगाह कर दिया जाए, और वो भी इस तरह कि अज़ाब इलाही के खौफ से इसके दिलो दिमाग में हलचल और अत्थल पत्थल हो जाए। दूसरा, रब की बड़ाई और किबरियाई बजा लाने की आखिरी मंजिल ये है कि रूए ज़मीन पर किसी और की किबरियाई बरकरार न रहने दी जाए, बल्कि उसकी शौकत तोड़ दी जाए और उसे उलट कर रख दिया जाए, यहाँ तक कि रूए ज़मीन पर सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला की बड़ाई बाकी रहे। तीसरे, कपड़े की पाकी और गंदगी से दूरी की आखिरी मंजिल ये है कि ज़ाहिर व बातिन की पाकी और तमाम शवाइब अलवास से नफ्स की सफाई के सिलसिले में इस हद कमाल को पहुँच जाएं जो अल्लाह तबारक व तआला की रहमत के घने साए में उसकी हिफाजत व निगहदाश्त और हिदायत व नूर के तहत मुमकिन है। यहाँ तक कि इंसानी माशरे का ऐसा आला तरीन नमूना बन जाए कि आपकी तरफ तमाम कल्ब सलीम खिंचते चले जाएं और आपकी हैबत व अज़मत का एहसास तमाम कज दिलों को हो जाए और इस तरह सारी दुनिया मुआफ़क़त या मुखालफत में आपके गिर्द मुर्तकिज़ हो जाए। चौथा, ये कि एहसान करके इस पर कसरत ना चाहने की आखिरी मंजिल ये है कि अपनी जिद्दोजहद और कारनामों को बड़ाई और अहमियत ना दें, बल्कि एक के बाद दूसरे अमल के लिए जिद्दोजहद करते जाएं और बड़े पैमाने पर कुर्बानी और जहद व मुशक्क़त करके इसे उस मानी में फरामोश करते जाएं कि ये हमारा कोई कारनामा है, यानी अल्लाह की याद और इसके सामने जवाबदेही का एहसास अपनी जहद व मुशक्क़त के एहसास पर गालिब रहे। आखिरी आयत में इशारा है कि अल्लाह की तरफ से दावत का काम शुरू करने के बाद मुआनिदीन की जानिब से मुखालफत, इस्तेहज़ा, हंसी और ठट्ठे की शक्लों में इज़हार आसानी से लेकर आपको और आपके साथियों को कत्ल करने और आपके गिर्द जमा होने वाले अहले ईमान को नीस्त व नाबूद करने तक की भरपूर कोशिशें होंगी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन सब से साबका पेश आएगा। इस सूरत में आपको बड़ी पामर्दी और पुख्तगी से सब्र करना होगा, वो भी इसलिए नहीं कि इस सब्र के बदले किसी हिज़्ज़े नफसानी के हुसूल की तवक्को हो, बल्कि महज अपने रब की मर्ज़ी और उसके दीन की सरबुलंदी के लिए वल रब्बिका फस्बिर। अल्लाह अकबर। ये अहकामात अपनी ज़ाहिरी शक्ल में कितने सादा और मुख्तसर हैं और इनके अल्फाज की बंदिश कितनी पुरसकून और पुरकशिश नगमगी लिए हुए है, लेकिन अमल और मकसद के लिहाज से ये अहकामात कितने भारी, कितने बाअज़मत और कितने सख्त हैं, और इनके नतीजे में कितनी सख्त आंधी बपा होगी जो सारी दुनिया के गोशे गोशे को हिलाकर और एक को दूसरे से गुथ कर रख देगी। इन्हीं मज़कूरा आयात में तबलीग व दावत का मवाद भी मौजूद है। इंजार का मतलब ही यही है कि बनी आदम के कुछ आमाल ऐसे हैं जिनका अंजाम बुरा है, और ये सबको मालूम है
کہ اس دنیا میں لوگوں کو نہ تو ان کے سارے اعمال کا بدلہ دیا جاتا ہے اور نہ دیا جا سکتا ہے۔ اس لیے انداز کا ایک تقاضا یہ بھی ہے کہ دنیا کے دنوں کے علاوہ ایک دن ایسا بھی ہونا چاہیے جس میں ہر عمل کا پورا اور ٹھیک ٹھیک بدلہ دیا جا سکے۔ یہی قیامت کا دن جزا کا دن اور بدلے کا دن ہے۔ پھر اس دن بدلہ دیے جانے کا لازمی تقاضا ہے کہ ہم دنیا میں جو زندگی گزار رہے ہیں اس کے علاوہ بھی ایک زندگی ہو۔ بقیہ آیات میں بندوں سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ وہ توحید خالص اختیار کریں، اپنے سارے معاملات اللہ کو سونپ دیں اور اللہ کی مرضی پر نفس کی خواہش اور لوگوں کی مرضی کو ترجیح دیں۔ اس طرح دعوت و تبلیغ کے مواد کا خلاصہ یہ ہوا: توحید، یوم آخرت پر ایمان، تزکیہ نفس کا اہتمام یعنی انجام میں بد تک لے جانے والے گندے اور فحش کاموں سے پرہیز، اور فضائل و کمالات اور اعمال خیر پر کاربند ہونے کی کوشش، اپنے سارے معاملات کی اللہ کو حوالگی و سپردگی۔ پھر اس سلسلے کی آخری کڑی یہ ہے کہ یہ سب کچھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت پر ایمان لا کر آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باعظمت قیادت اور رشد و ہدایت سے لبریز فرمودات کی روشنی میں انجام دیا جائے۔ پھر ان آیات کا مطلع اللہ بزرگ و برتر کی آواز میں ایک آسمانی ندا پر مشتمل ہے، جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس عظیم و جلیل کام کے لیے اٹھنے اور نیند کی چادر پوشی اور بستر کی گرمی سے نکل کر جہاد و کفاح اور سعی و مشقت کے میدان میں آنے کے لیے کہا گیا ہے، یعنی یا ایھا المدثر قم فانذر، اے چادر پوش اٹھ اور ڈرا۔ گویا یہ کہا جا رہا ہے کہ جسے اپنے لیے جینا ہے وہ تو راحت کی زندگی گزار سکتا ہے، لیکن آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو اس زبردست بوجھ کو اٹھا رہے ہیں تو آپ کو نیند سے کیا تعلق، آپ کو راحت سے کیا سروکار، آپ کو گرم بستر سے کیا مطلب، پرسکون زندگی سے کیا نسبت، راحت بخش ساز و سامان سے کیا واسطہ۔ آپ اٹھ جائیے اس کار عظیم کے لیے جو آپ کا منتظر ہے، اس بار گراں کے لیے جو آپ کی خاطر تیار ہے۔ اٹھ جائیے جہد مشقت کے لیے، تکان اور محنت کے لیے۔ اٹھ جائیے کہ اب نیند اور راحت کا وقت گزر چکا، اب آج سے پہم بیداری ہے اور طویل و پرمشقت جہاد ہے۔ اٹھ جائیے اور اس کام کے لیے مستعد اور تیار ہو جائیے۔ یہ بڑا عظیم اور پرہیبت کلمہ ہے۔ اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پرسکون گھر، گرم آغوش اور نرم بستر سے کھینچ کر تند و طوفان اور تیز جھکڑوں کے درمیان اتھاہ سمندر میں پھینک دیا اور لوگوں کے ضمیر اور زندگی کے حقائق کی کشاکش کے درمیان لا کھڑا کیا۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اٹھ گئے اور 20 سال سے زیادہ عرصے تک اٹھے رہے، راحت و سکون تج دیا، زندگی اپنے لیے اور اہل و عیال کے لیے نہ رہی۔ آپ اٹھے تو اٹھے ہی رہے، کام اللہ کی طرف دعوت دینا تھا۔ آپ نے یہ کمر توڑ بارے گراں اپنے شانے پر کسی دباؤ کے بغیر اٹھا لیا۔ یہ بوجھ تھا اس روئے زمین پر امانت کبریٰ کا بوجھ، ساری انسانیت کا بوجھ، سارے عقیدے کا بوجھ اور مختلف میدانوں میں جہاد و دفاع کا بوجھ۔ آپ نے 20 سال سے زیادہ عرصے تک پہم اور ہماگیر مارکہ آرائی میں زندگی بسر کی، اور اس پورے عرصے میں یعنی جب سے آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے وہ آسمانی ندائے جلیل سنی اور یہ گراں بار ذمہ داری پائی، آپ کو کوئی ایک حالت کسی دوسری حالت سے غافل نہ کر سکی۔ اللہ آپ کو ہماری طرف سے اور ساری انسانیت کی طرف سے بہترین جزائے خیر عطا فرمائے۔ ناظرین کرام، اگلی ویڈیو میں آپ کی خدمت میں دعوت کے ادوار اور مراحل پیش کروں گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیغمبرانہ زندگی کو 2 حصوں میں تقسیم کرتے ہیں۔ ایک زندگی مکی ہے اور دوسری مدنی۔ مکی زندگی تقریباً 13 سال ہے جبکہ مدنی زندگی 10 سال ہے۔ پھر ان میں سے ہر حصہ کئی مرحلوں پر مشتمل ہے اور یہ مرحلے بھی اپنی خصوصیات کے اعتبار سے ایک دوسرے سے مختلف اور ممتاز ہیں۔ اس کا اندازہ آپ کی پیغمبرانہ زندگی کے دونوں حصوں میں پیش آنے والے مختلف حالات کا گہرائی سے جائزہ لینے کے بعد ہو سکتا ہے۔ مکی زندگی 3 مرحلوں پر مشتمل تھی۔ پس پردہ دعوت کا مرحلہ جسے ہم خفیہ تبلیغ کہتے ہیں، اور دوسرا اہل مکہ میں کھلم کھلا دعوت کا مرحلہ 4 سال نبوت کے آغاز سے 10ویں سال کے اواخر تک، اور تیسرا مکہ سے باہر اسلام کی دعوت کی مقبولیت اور پھیلاؤ کا مرحلہ یعنی 10ویں سال نبوت کے اواخر سے ہجرت مدینہ تک۔ ہر نبی کے لیے
وقت اور علاقہ مخصوص ہے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے نہ وقت مخصوص ہے نہ علاقہ مخصوص ہے۔ آپ رحمت للعالمین ہیں، آپ تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کے بھیجے گئے ہیں، اور قیامت تک آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا۔ اسی کے ساتھ افتخار علی گیلانی کو اب اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔